یار مجھے تو کرونا وائرس سے بہت ڈر لگ رہا ہے. اور چھوڑو یار پیاز کھاؤ ٹھیک ہو جاؤ گے. یار چھوڑو سب, نیم کے پتے کھاؤ اس وائرس سے بچے رہو گے. ارے میں نے تو انٹرنیٹ پر دیکھا کہ نسوار کھانے سے کرونا وائرس ختم ہوتا ہے, کیا بچوں کو بھی نسوار کھلائیں؟ پاکستان میں کرونا وائرس کے کیسز رپورٹ ہوتے ہی نیم حکیموں کے ٹوٹکے بھی مارکیٹ میں تھوک کے حساب سے دستیاب ہونا شروع ہوئے. لوگوں نے سوشل میڈیا پر ایسے ایسے انداز میں صرف ٹوٹکے نہیں شیئر کیے بلکہ نت نئے انداز اور ماسک بنانے میں کمال کریٹیویٹی دکھائی. کچھ سوشل میڈیا یوزرز نے تو ایسے ایسے کمال جملے لکھے کہ صاحب کیا کہنے. چین کے شہر ووہان سے شروع ہونے والے کرونا وائرس کے کیسز دنیا بھر میں رپورٹ ہو چکے ہیں, بلکہ پاکستان میں بھی اس کے کیسز رجسٹر ہو چکے ہیں اور سرکاری سطح پر اس بات کی تصدیق بھی ہو چکی ہے. حکومت پاکستان نے ایئرپورٹس پر دوسرے ممالک سے آنے والے افراد کی سکریننگ بھی شروع کر دی ہے اور ملک کے بڑے شہروں کے ہسپتالوں میں تو آئسولیشن وارڈز بھی بنا دیے گئے ہیں. حکومتی اقدامات کے ساتھ ہی بعض ماہرین نے یہ بھی کہا ہے کہ پبلک پلیسز پر نہ جائیں, تیز بخار ہو اور فلو ہو تو ڈاکٹر سے رجوع کریں, اگر آپ کو چھینک یا کھانسی آئے تو ماسک کا استعمال کریں اور ٹیشو یوز کریں. ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال بھی ماہرین کی جانب سے فائدہ مند قرار دیا گیا ہے. یہ سب تو وہ باتیں تھیں جو ماہر ڈاکٹرز نے کی, مگر اس سب کے ساتھ ہی بہت سے لوگ ایسے بھی سامنے آئے جنہوں نے سوشل میڈیا پر وہ ٹوٹکے شیئر کیے جنہیں پڑھ کر ذہن چکراسا جاتا ہے. کچھ نے صبح سویرے دہی کے 2 چمچ کو کرونا وائرس کا علاج بتایا تو کچھ نے یہ کہا کہ اس وائرس میں مبتلا شخص کو پیاز کھلانے سے فائدہ ہوگا. ایک اور ٹوٹکا بھی بہت شیئر ہوا جس میں یہ کہا گیا کہ نیم کے چند پتے, شہد اور اولیو آئل کا استعمال کرونا وائرس سے بچا سکتا ہے. یہ کیسے ممکن ہوگا یہ کوئی نہیں جانتا. پاکستان میں کرونا وائرس کے کیسز رپورٹ ہونے کے بعد ماسک کی کمی ہوئی تو کچھ لوگوں نے ٹیشو پیپر سے ماسک بنانے کے طریقے بھی سکھانا شروع کر دیے. طبی ماہرین کے مطابق N95 ہی وہ ماسک ہے جس کا استعمال اس وائرس میں فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. یہ ٹوٹکے اس قدر شیئر ہوئے کہ فیس بک, ٹویٹر اور واٹس ایپ پر سب نے دیکھے اور شاید ہم میں سے کچھ لوگوں نے ان کا استعمال بھی کیا ہوگا. ہم نے ڈاکٹر سے پوچھا کہ دہی, شہد, نیم کے پتے اور پیاز کا استعمال کیا کرونا وائرس سے بچاؤ میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں؟ کوئی بھی گھریلو ٹوٹکے جو مختلف چل رہے ہیں اس کی اگزامپل وہی ہے کہ جس کے منہ میں جو بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ بول رہا ہے, اور ہر قسم کے ادرک, لہسن, پیاز سے لے کر کے ہر وہ چیز, مختلف پتوں کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیم کا پتہ بھی لے لیجئے, تو یہ سب باتیں نان سائنٹیفک ہے, بیکار ہے اور اس پر کوئی گیان دھیان کی ضرورت نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب کے مطابق تو ان کا کرونا وائرس سے بچاؤ میں کوئی فائدہ بظاہر میڈیکل میں دکھائی نہیں دیتا اور نہ اس بارے میں کوئی تحقیق واضح طور پر سامنے آ سکی ہے. تو کس کی بات سنی جائے اور احتیاطی تدابیر کے طور پر کیا کیا جائے جو فائدہ مند ثابت ہو؟ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور ملے جلے نہیں, اور ایسی جگہ نہ جائیں جہاں کہ بھیڑ ہو, مجمع ہو, ایسی کوئی گیدرنگ ہو. اس کے علاوہ اس کی کوئی اسپیسیفک دوا بھی ایجاد نہیں ہوئی ہے, ویکسین بن رہا ہے, شاید بنے, اور اس میں اچھی بات یہ ہے کہ اس کی جو مورٹیلیٹی ریٹ ہے وہ لیس دین 2% ہے, اور یہ جو سیریس ان لوگوں کو ہوتا ہے جن کا کہ اپنا دفاعی نظام جو بدن کا ہے وہ کم ہوتا ہے, نمبر ون, اور دوسرے یہ کہ وہ ایکسٹریمس آف ایج میں ہوتے ہیں, زیادہ تر بوڑھے لوگوں کو, سینئر لوگوں کو جن کو اور بھی کچھ مسئلے مسائل ہیں ریسپائرٹری سسٹم کے, تنفس کے یا ہارٹ کے, تو ان کو یہ زیادہ ہو سکتا ہے. اس وقت اس وائرس سے بچاؤ کی کوئی ویکسین موجود نہیں ہے جو لوگوں کو کرونا وائرس سے بچا سکے, لیکن محققین اس کی تیاری کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ایکسپرٹس نے اپنی ویب سائٹ پر کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس وائرس میں مبتلا ہو جانے کی صورت میں کیا کرنا ہے اس سے متعلق تصاویر اور ویڈیوز شیئر کی ہیں جو ہم سب کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہیں. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the